الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل و کرم, بڑا احسان ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی, اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے ہم سب کو تھوڑی دیر بیٹھ کر قرآن مجید کی مختصر تفسیر سننے کا موقع نصیب فرمایا. جس آیت کی تلاوت کی گئی ہے یہ سورۃ الصف کی آیت ہے, اور سورۃ الصف کی آخری آیت ہے. انشاءاللہ آج سورۃ الصف کی جو ہے تکمیل ہوگی. گزشتہ کل تفسیر کے اندر بیان کیا گیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ایمان والوں, کیا میں تمہیں ایسی تجارت بتاؤں کہ اگر تم اسے اختیار کرو گے تو دردناک عذاب سے بچ جاؤ گے. وہ تجارت تھا اللہ پر ایمان لانا, رسول پر ایمان لانا, اس کے راستے میں جان اور مال کے ذریعے جہاد کرنا. پھر اس کے بعد فرمایا کہ اگر کوئی عمل کو اختیار کرے گا تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے گا, اس کو جو ہے ایسے باغات میں داخل کرے گا جس کے نیچے ہمیشہ نہریں بہتی ہیں, اور پاکیزہ عمدہ ہمیشگی والے باغات میں اور پاکیزہ گھر کے اندر ان کو داخل کرے گا. اور فرمایا کہ یہ بڑی کامیابی ہے. اس کے بعد پھر فرمایا کہ جو ہے دوسری بہت بڑی نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ کی مدد اور فتح قریب ان کو میسر ہوگی, اور اے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہے مومنین کو خوشخبری سنا دیجیے. آگے چل کر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, کہ اے ایمان والو ہو جاؤ اللہ کے مددگار, اے ایمان والو ہو جاؤ اللہ کے مددگار. کما قال عیسی ابن مریم, جیسا کہ مریم کے بیٹے عیسیٰ نے کہا, للحواریین حواری سے, من انصاری الی اللہ, کون ہے جو اللہ کی جانب مدد کرے. قال الحواریون, حواریوں نے کہا, نحن انصار اللہ, ہم ہیں اللہ کے مددگار. فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل, تو بنی اسرائیل میں سے ایک جماعت نے ایمان قبول کیا. وکفرت طائفۃ, اور ایک جماعت نے جو ہے انکار کیا, کفر کو اختیار کیا. فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ, تو ہم نے ایمان والوں کی تائید کی دشمنوں کے مقابلے میں. فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ, تو وہ اس پر غالب ہو کر رہے. اللہ رب العزت ایمان والوں کو خطاب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والو ہو جاؤ اللہ کے مددگار. اللہ کے مددگار سے مراد یہاں پر دین کی مدد کرنے کے لیے کیا ہو جاؤ, تیار ہو جاؤ. جیسا کہ دوسرے مقام پر بھی اللہ نے بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم, کہ اے ایمان والو اللہ کی مدد کرو اللہ تمہاری مدد کرے گا. تو اللہ کی مدد سے یہ نہیں ہے کہ اللہ جو ہے کمزور ہے, اللہ کسی کی مدد کا محتاج ہے, بالکل نہیں. بلکہ اللہ تو کسی کا محتاج نہیں, بلکہ اللہ کے دین کی مدد کرو, وقت کے نبی کی پیروی کرو, ان کے کاموں میں ہاتھ بٹاؤ, یہ مراد ہے. تو یہاں پر یہ کہا گیا کہ ایمان والو ہو جاؤ اللہ کے مددگار, جیسا کہ عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا حواریوں سے کہ کون ہے جو میری مدد کرے اللہ کی جانب, یعنی اللہ کے دین کی کون مدد کرے گا. اللہ سے مدد سے مراد اللہ کے دین کی مدد. تو حواریوں نے کہا تھا کہ ہم جو ہے اللہ کے دین کے کیا ہیں, مددگار ہیں. حواریوں نے کیا کہا, ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں. حواری کسے کہا جاتا ہے؟ حواری کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو حواری کہا جاتا ہے.
اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی زندگی میں جو ایمان لائے، ان کے سامنے جو ایمان لائے، ان کو صحابہ کہا جاتا ہے. اسی طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو ایمان لائے ان کے اوپر ان کو حواری کہا جاتا ہے. حوار کے معنی آتے ہیں، حوار کے معنی آتے ہیں سفیدی کے، سفید. اور حواری دھوبی کو بھی کہا جاتا ہے. جو لوگ ایمان قبول کیے تھے ان کو حواری اس اعتبار سے بھی کہا جاتا ہے کہ وہ لوگ بیچارے دھوبی تھے. وہ کیا تھے؟ دھوبی قسم کے لوگ تھے. اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر جو ہے ایمان لائے، اور اسی طریقے سے جو ہے سچے دل سے وفاداری کے ساتھ آخر دم تک جو ہے ایمان کے ساتھ کیا رہے، وہ ان کے ساتھ رہے. جب تک عیسیٰ علیہ السلام تھے تو ان کے ساتھ رہے، ان کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑا. اسی کو دوسرے مقام پر بھی اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ فلما احس عیسیٰ منہم الکفر، کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان بنی اسرائیل میں کفر کو محسوس کیا، حس تجاوز کو محسوس کیا، تو قال من انصاری الی اللہ، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کون ہے جو اللہ کی جانب میری مدد کرے. قال الحواریون، تو حواریوں نے کہا نحن انصار اللہ، ہم ہیں اللہ کے مددگار، اللہ کے دین کے مددگار. آمنا باللہ، ہم اللہ کے اوپر ایمان لائے. وشہد بأننا مسلمون، اور جو ہے آپ جو ہے اس بات پر گواہ رہیں کہ ہم جو ہیں فرما برداروں میں سے ہیں. پھر کہا ربنا آمنا بما انزلت، کہ اے ہمارے پروردگار، ہم نے ایمان لایا اس چیز پر جس کو تو نے نازل فرمایا. انجیل کے اوپر ہم نے ایمان لایا، جو انجیل تو نے کیا کیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر نازل فرمایا. واتبعنا الرسول، اور ہم نے رسول کی پیروی کی. فاکتبنا مع الشاہدین، تو لکھ لے، اور تو لکھ لے، تو اس بات پر کیا رہا، گواہ رہا، تو اس بات کو لکھ لے اور تو گواہوں کے اندر ہمیں کیا کر دے، شامل کر دے. تو فاکتبنا مع الشاہدین، تو گویا کہ یہاں پر بھی جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ آل عمران کے اندر اس کا تذکرہ آیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ ان لوگوں سے جو ہے اپنے لوگوں سے جن کی جانب وہ نبی بنا کر بھیجے گئے، کون ہے جو اللہ کی طرف جو ہے میری مدد کرے، تو حواریوں نے کہا کہ ہم ہیں مددگار. تو حواری کے ایک معنی کیا آتے ہیں، دھوبی کے بھی آتے ہیں، سفیدی کے بھی آتے ہیں، اور اسی سے حور بھی کہا جاتا ہے. حور کہتے ہیں خوبصورت چیز کو، یعنی حور جنت کی جو حوریں ہوں گی وہ بڑی کیا ہوں گی، خوبصورت ہوں گی بالکل. اور اسی طریقے سے بیان فرمایا گیا، بعض مفسرین نے کہا کہ حواری کہتے ہیں ان دوستوں کو جو بالکل مخلص و وفادار ہو. مخلص و وفادار کو بھی جو ہے حواری کہا جاتا ہے. تو بہرحال حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے حواریوں نے کہا کہ ہم جو ہیں اللہ کے دین کے کیا ہیں، مددگار ہیں. تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس بات کو محسوس کیا کہ جو ہے بنی اسرائیل جو ہے شرارت کے اوپر حد سے زیادہ تجاوز کر رہے ہیں، دشمنی کے اوپر حد سے زیادہ تجاوز کر رہے ہیں، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بارے میں یہ سوچ لیا کہ یہ ہم پہ کیا ہے، حملہ آور ہونے والے ہیں. تو بہرحال جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کون ہے جو اللہ کے دین کے مددگار ہوں، تو حواریوں نے کہا کہ ہم ہیں مددگار. تو بہرحال وہ 12 افراد تھے. مفسرین نے فرمایا کہ وہ 12 افراد تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے سچے مخلص جو ہے وفاداری کے ساتھ ان کے ساتھ ہو گئے، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے ان کو جو ہے دین کی اشاعت کے لیے، دین کی تبلیغ کے لیے بعض کو یونانیوں کے پاس بھیج دیا، یونان بھیج دیا، اور بعض کو جو ہے ملک شام کے شہروں کے اندر جو ہے دین کی اشاعت کے لیے، تبلیغ کے لیے کیا کیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بھیج دیا. بہرحال پھر آگے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل، تو بنی اسرائیل میں سے ایک جماعت نے ایمان قبول کیا اور ایک جماعت نے جو ہے کفر کو اختیار کیا. اس سے قبل یہ بات بھی ہم سمجھ لیں کہ جو ہے یہاں پر اللہ رب العزت نے جو ہے ایمان والوں کو خطاب کیا کہ کون ہے جو اللہ کے دین کے مددگار ہوں، تو گویا کہ اس خطاب سے اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حواریوں کی مثال سے ایمان والوں کو یہ پیغام دیے ہیں کہ جو ہے تم دین کی نصرت کے لیے، دین کی مدد کے لیے، دین کو فروغ دینے کے لیے، دین کی اشاعت کے لیے کیا ہو جاؤ، دین کے مددگار ہو جاؤ. اور جو ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اس کے مصداق بنے ہیں، یہاں تک کہ ان حواریوں سے بھی زیادہ جو ہے صحابہ کرام نے جو ہے دین سے محبت کا پیغام لوگوں کے سامنے پیش کیا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے مکے کے اندر تھے، حج کے موقع پر لوگ آتے تھے،
اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ان حاجیوں کے جو ان حاجیوں کی تبلیغ کرتے تھے، ان کو دین بتاتے تھے، یہاں تک کہ جو ہے قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج کے لوگ بھی آئے کہ آپ علیہ السلام ابھی ہجرت کر کے مدینہ نہیں گئے بلکہ مکے ہی کے اندر ہیں، قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج کے لوگ آئے، آپ علیہ السلام نے ان کو دعوت دی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سامنے یہ بھی پیغام رکھا کہ لوگوں تم اپنے علاقوں کے اندر مجھے جگہ دو گے، یہاں کے لوگوں کو ہم سمجھاتے ہیں، ایمان کی باتیں بتاتے ہیں، یہ جو ہے سننا نہیں چاہتے، یہ دشمنی پر اتر آتے ہیں، کیا آپ کے علاقوں میں کوئی جگہ ہوگی کہ وہاں پر ہم جا کر جو ہے تبلیغ کریں، دین کی اشاعت کریں؟ تو اوس اور خزرج کے لوگوں نے یہی کہا تھا کہ ہم آپ پر مر مٹنے کے لیے تیار ہیں، آپ ہمارے ساتھ آئیے مدینے کے اندر، ہم آپ کا استقبال کریں گے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ بہرحال انہوں نے جو ہے ساتھ دینے کا وعدہ کر لیا تھا قبیلے اوس کے لوگوں نے، قبیلے خزرج کے لوگوں نے، یہاں تک کہ وہ وقت بھی آیا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ گئے تو مدینے کے لوگوں نے قبیلے اوس خصوصاً قبیلے اوس اور قبیلے خزرج نے جو ہے پورے طور پر جو ہے ان کا ساتھ دیا، اللہ کے رسول کا ساتھ دیا، صحابہ کا ساتھ دیا، یہاں تک کہ مدینے والوں کو انصار کہا جانے لگا، یہی لقب جو ہے ان کو مل گیا کہ یہ کیا ہے، انصار ہیں۔ تو بہرحال ایمان والوں کو خطاب کر کے کہا گیا تو خصوصاً صحابہ جو ہے اس پر جو ہے کھڑے اترے، اور خصوصاً قبیلہ اوس اور خزرج کے لوگوں نے جو وعدہ کیا تھا وہ وعدے کے مطابق جو ہے اللہ کے رسول کی جو ہے کیا کیا انہوں نے، نصرت کی ہے، اور اللہ کے دین کی انہوں نے نصرت کی ہے، صحابہ کا انہوں نے ساتھ دیا، اللہ کے رسول کا انہوں نے ساتھ دیا۔ تو اسی طریقے سے بیان فرمایا گیا کہ حواریوں نے بھی عیسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں۔ بہرحال ان میں سے ایک جماعت جو ہے ایمان قبول کر لی اور ایک جماعت وہ تھی جو ایمان کو قبول نہیں کی۔ آگے اللہ بیان فرماتا ہے فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ، جو ایمان قبول کر لیے تو ہم نے جو ہے ان کی تائید کی دشمنوں پر، دشمنوں پر کیا کی، ان ایمان والوں کی تائید کی، فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، تو یہ جو ہے غالب ہونے والوں میں سے ہو گئے، یہ غلبہ پانے والوں میں سے کیا ہے ہو گئے۔ یہاں پر ایک بات یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے اندر جو جہاں ماننے والے لوگ تھے وہاں پر نافرمان قسم کے بھی لوگ تھے، ہر نبی کے دور کے اندر ایسا ہی رہا کہ کچھ ماننے والے ہیں اور اکثر کیا ہیں، نافرمان ہیں۔ اسی طریقے سے جو ہے مفسرین کرام نے بیان فرمایا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جو ہے جب وہاں ان کے جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف پہنچانے کے لیے جو ہے لوگوں نے جو ہے برائی کا ارادہ کیا کہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کر دیا جائے، قتل کر دیا جائے، چنانچہ قتل کے ارادے سے جو گھسے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے جو ہے وہاں پر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کے اوپر زندہ اٹھا لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس وقت جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کے اوپر اٹھا لیا گیا تو ان کے جو ہے وہاں پر جو ہے لوگوں کے اندر تین فرقے ہو گئے تھے، لوگوں کے اندر تین فرقے ہو گئے تھے، ایک ایمان والے تھے اور ایک اور جو ہے ایک فرقے کا نام یعقوبیہ تھا اور دوسرے فرقے کا نام نستوریہ تھا، اور اسی طریقے سے اور ایک تیسرا فرقہ کیا تھا، وہ ایمان والوں کا تھا۔ فرقہ یعقوبیہ کا کہنا یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ جو ہمارے درمیان تھے اصل میں وہی خدا تھے، عیسیٰ کی شکل میں یہاں پر تھی، یعنی انسانی شکل میں یہاں پر تھے اور وہ خدا ہی تھے، اور جو ہے جب تک انہوں نے یہاں پر رہنا چاہا رہے، اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہو گئے، آسمان کے اوپر چلے گئے۔ یہ کہنا کس کا تھا، فرقہ یعقوبیہ کا کہنا تھا۔ اور اسی طریقے سے فرقہ نستوریہ کا کہنا یہ تھا کہ وہ عیسیٰ تھے لیکن اللہ کے بیٹے تھے، کیا تھے وہ، اللہ کے بیٹے تھے، جب تک اللہ نے چاہا ان کو جو ہے یہاں پر رکھا، اور باپ نے اپنے بیٹے کو جب بلانا چاہا اوپر کیا کیا، بلا لیا۔ تو گویا کہ فرقہ یعقوبیہ فرقہ نستوریہ یہ گمراہ ہو گیا، یہ فرقہ کیا ہے، گمراہ فرقہ ہو گیا، اور ایک ایمان والوں کا فرقہ وہ تھا جو یہ کہتا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ کے بندے تھے، اور اس کی جانب سے پیغمبر بنا کر بھیجے گئے تھے، جب تک اللہ نے ان کو ہمارے درمیان میں رکھنا چاہا رکھا، پھر اللہ نے اگر اس کو اوپر اٹھانا چاہا اس کو اوپر اٹھا لیا۔ تو گویا کہ وہ ایمان والے فرقے وہی بات کہتے تھے جو قرآن نے بیان کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا تھے، اللہ کے بندے تھے اور اس کے رسول تھے۔ ماں بقیہ جو ہے فرقہ یعقوبیہ نستوریہ جو ہے جو عقائد کی بنیاد پر غلو کی بنیاد پر کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں، اس بنیاد پر کیا ہے، وہ فرقہ کیا ہو گیا، گمراہ ہو گیا۔ اور اسی طریقے سے بعض مفسرین کرام نے یہاں پر اس بات کو بھی بیان فرمایا کہ اللہ رب العزت نے کہا نا کہ ان ایمان والوں کی ہم نے تائید کی دشمنوں کے مقابلے میں، یہ کہ یہ لوگ کم تعداد میں تھے ایمان والے،
فرقہ یعقوبیہ نستوریہ اور اس طریقے کے کچھ لوگ مل گئے ساتھ میں، تو ان کی تعداد کیا ہو گئی؟ زیادہ ہو گئی۔ تو ان کو جو ہے بہت زیادہ کیا کرتے تھے جو مومن تھے اس زمانے میں، بہت زیادہ ان کو تکلیفیں پہنچاتے تھے، یہاں تک کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث ہوئے، اور وہ جو سچے ایمان والے تھے جنہیں حواری کہا جاتا ہے، وہ ایمان والے جو ہے اللہ کے رسول کے زمانے کے اندر جب تھے تو اللہ کے رسول کے اوپر بھی انہوں نے کیا کیا؟ ایمان کو قبول کیا، یہاں تک کہ جو ہے ان کو جو ہے مدد دی گئی، اور جو ہے دشمنوں کے مقابلے میں جو ہے یہ کامیابی کو حاصل کر لیے، یہ غلبے کو حاصل کر لیے، کہ خود اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے صحابہ اور جو ایمان قبول کیے گئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جب ایک ساتھ ہو گئے، تو ان کے جو دشمن تھے ان کے دشمنوں کے اوپر یہ لوگ ایمان والے کیا ہو گئے؟ غالب ہو گئے، اور وہ جو ہے مقہور ہو کر رہ گئے، اور جو ہے وہ مغلوب ہو کر رہ گئے۔ اسی کو اللہ نے بیان فرمایا ہے کہ ہم نے دشمنوں کے مقابلے میں ایمان والوں کی تائید کی اور وہ غلبہ حاصل کرنے والوں میں سے ہو گئے۔ بہرحال یہ مختصر تفسیر تھی ایک آیت کی جو آج بیان کی گئی ہے، اور اسی کے ساتھ جو ہے ہمارا سورۃ الصف کی جو تفسیر ہے مختصر انداز میں جو ہے مکمل ہوا ہے۔ چند جملوں کے اندر جو ہے سورۃ الصف کی جو ہے تفسیر کو سماعت فرمائیں کہ سورۃ الصف جو ہے مدنی ہے، اس کے اندر جو ہے تقریباً 14 آیتیں ہیں۔ سب سے پہلی آیت کے اندر اللہ رب العزت نے اس بات کو بیان فرمایا کہ زمین و آسمان کے اندر جتنی چیزیں ہیں سب کے سب جو ہے اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں، اور اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ پھر آگے چل کر اللہ رب العزت نے یہ خطاب کیا کہ اے ایمان والو، جو بات تم کہو تو وہ کرو بھی، ایسا نہیں کہ کہتے ہو لیکن کرتے نہیں، ایسا نہیں ہونے چاہیے۔ وہ آدمی جو کہتا ہو کرتا نہیں، اس طریقے کا آدمی اللہ کے نزدیک جو ہے اس بات سے جو ہے اللہ کو سخت ناگواری ہوتی ہے۔ پھر آگے چل کر اللہ رب العزت نے جو ہے جہاد کی عظمت، مجاہدین کی صفت کو بیان فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے راستے میں صف بندی کے ساتھ جو ہے قتال کرتے ہیں، گویا کہ وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں۔ اس کے بعد بنی اسرائیل کا تذکرہ آیا، سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے سے خطاب کیا کہ میری قوم کے لوگوں، تم مجھے کیوں تکلیفیں پہنچاتے ہو، ہاں اور حالانکہ تم اس بات کو جانتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ ابن مریم کا تذکرہ آیا کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہارے جانب جو ہے اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ اور اسی طریقے سے جو ہے آگے چل کر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی اسرائیل سے یہ بھی کہا کہ میں جو ہے تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں، اور میرے بعد ایک ایسے نبی آنے والے ہیں جن کا نام احمد ہوگا، میں اس کی خوشخبری دینے والا بھی ہوں۔ اور اسی طریقے سے آگے چل کر اللہ رب العزت نے اس بات کو بھی بیان فرمایا کہ یہ دنیا کے ظالم لوگ، نافرمان لوگ یہ چاہتے ہیں کہ دین کے چراغ کو پھونکوں سے بجھا دیا جائے، یہ جتنی بھی کوشش کر لیں دین کا چراغ بجھ نہیں سکتا، اور اللہ نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ دین کو جو ہے گھر دنیا کے اندر جو ہے عام کر کے رہیں گے۔ اور جو ہے اللہ کے رسول نے بھی یہ پیشن گوئی دی کہ قرب قیامت کی جو ہے قریب قریب جو ہے قیامت کے قریب قریب جو ہے گھر گھر کے اندر ہر کچے پکے مکانوں کے اندر کیا ہوگا؟ دین داخل ہو جائے گا۔ پھر آگے چل کر اللہ رب العزت نے اس بات کو بیان فرمایا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے جو دین حق دے کر بھیجا گیا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول جو ہے یہ دین کو پھیلائیں، اور جو ہے اور یہ دین مذہب اسلام جو ہے تمام باطل ادیان کے اوپر کیا ہو جائے؟ غالب آ جائے۔ تو یہ دین غالب ہونے کے لیے آیا ہے، مغلوب ہونے کے لیے نہیں آیا۔ پھر دوسرے رکوع کے اندر اللہ رب العزت نے ایک ایسی تجارت کا تذکرہ بیان فرمایا کہ اگر بندہ اس تجارت کو اختیار کرے گا، اللہ رب العزت جو ہے اس کو جہنم سے نجات عطا فرمائے گا، اور جو دوزخ سے نجات عطا فرمائے گا وہ تجارت کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ تجارت یہ ہے کہ ہم اللہ کے اوپر ایمان لائیں اور اللہ کے رسول کے اوپر ایمان لائیں، اور اللہ نے جو ہمیں جان اور مال دی ہے اس کے ساتھ اللہ کے راستے میں کیا کریں؟ جہاد کریں۔ تو اس آیت سے بھی جہاد کی عظمت اور فضیلت سمجھ میں آتی ہے۔ پھر آگے چل کر بیان فرمایا گیا کہ اللہ پر ایمان لانا، رسول پر ایمان لانا، اس کے راستے میں جان اور مال کے ذریعے جہاد کرنا، یہ وہ عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے ذریعے جو ہے انسان کے گناہوں کو معاف کر دے گا، ان کو ایسے باغات میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، عمدہ پاکیزہ مکان کے اندر جو ہے ان کو داخل کیا جائے گا۔ اور فرمایا کہ جو آدمی عمدہ مکان کے اندر جنت کے اندر داخل ہو گیا، یہ سب سے بڑی کیا ہے؟ کامیابی ہے۔ اور اسی کے ساتھ دوسرا وعدہ بھی اللہ نے بیان فرمایا ہے کہ ایمان باللہ اور ایمان بالرسول، اور اسی طریقے سے جو ہے اس کے راستے میں قتال اور جہاد کے ذریعے جو ہے تمہیں جنت ملنے والی ہے۔ یہ تو آخرت کے اندر ہوگا، لیکن دنیا کے اندر بھی تمہارے ساتھ دوسری نعمت یہ بھی ملے گی کہ تم اللہ کے دین کے اوپر کما حقہ چلو گے تو اللہ کی مدد تمہارے ساتھ اترے گی۔
اللہ کی مدد کیا ہوگی؟ تمہارے ساتھ اترے گی. اور جو ہے جو علاقے تم فتح ہونا چاہ رہے ہو کہ جلدی فتح ہو جائے, وہ علاقے بھی کیا ہیں, جلد فتح ہو جائیں گے. بہرحال اللہ نے جو ہے اس کا وعدہ فرمایا ہے, تو جو ہے مسلمانوں کے ساتھ, مومنوں کے ساتھ, صحابہ کے ساتھ جو ہے اللہ کی مدد اتری ہے. خیبر بھی فتح ہوا, مکہ بھی فتح ہوا, اور اسی طریقے سے روم اور فارس بھی کیا ہوا, فتح ہوا ہے. اور جو ہے اللہ کی مدد اور فتح جو ہے اتری ہے. پھر آگے چل کر اللہ رب العزت نے آج کے سبق کے اندر ایمان والوں کو ہی خطاب کیا. مختصر انداز میں یہ ہے کہ ایمان والوں کو یہ کہا کہ کون ہے جو اللہ کے دین کی مدد کرے, جیسا کہ عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا حواریوں سے, کون ہے جو اللہ کے دین کی مدد کرے؟ تو حواریوں نے کہا کہ ہم ہیں اللہ کے دین کے مددگار. تو بہرحال یہاں پر حواریوں نے کہا تھا کہ ہم دین کے مددگار ہیں, تو اے ایمان والوں, ان حواریوں سے عبرت کو پکڑو, تم بھی کیا ہو جاؤ, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچے دل سے ساتھ دو, اور ان کے دین کی جو ہے, اور جو ہے شریعت کی کیا کرو, صحیح طور پر جو ہے پیروی کرو. پھر آگے چل کر بیان فرمایا گیا وہ حواریوں کے تعلق سے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ماننے والے حواری تھے, حضرت عیسیٰ کے جو صحابہ تھے, ان کے بارے میں اللہ نے بیان فرمایا ہے, ان میں سے ایک جماعت ایسی تھی جو ایمان قبول کری, اور ایک جماعت ایسی تھی جنہوں نے جو ہے کفر کو اختیار کیا. اور جو کافر جماعت تھی, ہم نے ان ایمان والوں کو ان کافروں کے اوپر کیا کی ہے, تائید کی ہے, اور ان کو ان کے اوپر کیا ہے, غلبہ عطا فرمایا ہے. یہ مختصر انداز میں جو ہے تفسیر تھا سورۃ الصف کا. اللہ رب العزت سے دعا فرمائے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو قرآن مجید سیکھنے سکھانے, سمجھنے سمجھانے, اور قرآن کے طرز کے مطابق اللہ ہم سب کو اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالی ہم سب کو دین اسلام کے ساتھ جو ہے ہمیشہ جو ہے خیر خائی کا معاملہ کرنے, اور دین سے محبت رکھنے, اور دین کے ساتھ رغبت رکھنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور اللہ جب تک زندہ رکھے اسلام کے طریقے پر زندہ رکھے, اور جب موت کا وقت آئے تو اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد للہ.